بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دولت کے پجاری سیدنا بریدہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دنیا والوں کے نزدیک حسب صرف مال و دولت کا نام ہے جس کا وہ رشتہ داری وغیرہ کے وقت خیال رکھتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ دنیا مال و دولت کی پجاری ہے، ان کی ہاں عزت و شرفت کا معیار دولت ہے. جس کے پاس چند ٹکے ہوں لوگ اسے سلام کرتے ہیں، خواہ اخلاق و کردار سے گرا ہوا ہی ہو. حوالہ موجود ہے. سو ویورز، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنی زندگی کو اسلام کے مطابق بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں پانچ وقت تکبیر اللہ سے نماز پڑھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. ویڈیو کو شیئر کریں. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.